नाजरीन, हमारे लिए ये आज एक बहुत ही खुशी का मौका है। वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज सुबह से ही हमारा मिनहाज यूथ लीग डिस्ट्रिक्ट खुशाब के ज़ेर एहतमाम इसकी तमाम तहसीलात के अंदर तंजीमी नेटवर्क के क़याम के सिलसिला में और बिलखुसूस मिनहाज यूथ लीग ने जो नौजवानों के अंदर किताब दोस्ती के कल्चर को आम करने के लिए जो यूथ स्टडी सर्कल के नाम से एक मुहिम शुरू की, उस मुहिम के सिलसिला में हमारा मिनहाज यूथ लीग खुशाब के ज़ेर एहतमाम इसकी तमाम तहसीलात के अंदर विज़िट्स हुए और वहाँ पर हमने नौजवानों में किताब दोस्ती के कल्चर को आम करने के लिए हमने यहाँ पर यूथ स्टडी सर्कल्स कायम किए हैं। यूथ स्टडी सर्कल के क़याम के इस मौका पर मैं बिलखुसूस मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा मोहतरम मलिक आमिर सुमली साहब जो सदर हैं हमारे मिनहाज यूथ लीग डिस्ट्रिक्ट खुशाब के। इनके साथ मोहतरम इमरान कादरी साहब जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है मिनहाज यूथ लीग डिस्ट्रिक्ट खुशाब के, और इनके साथ मोहतरम हसनैन रज़ा साहब जो हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं मिनहाज यूथ लीग डिस्ट्रिक्ट खुशाब के। इन तमाम नौजवानों को और इनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। बिलखुसूस जब हमने सुबह सफ़र शुरू किया तो सफ़र हमने कायदाबाद से शुरू किया, फिर नूरपुर थल गए और दूर दराज इलाकों में जहाँ पर आज भी पुरानी रिवायात और पुराने कल्चर के तहत लोग अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, वहाँ पर हम पहुँचे और वहाँ पर भी हमने यूथ स्टडी सर्कल कायम किया। और बिल आखिर हम डिस्ट्रिक्ट खुशाब की जो तहसील खुशाब है इस वक्त हम उसके मरकज़ी ऑफिस में मौजूद हैं और यहाँ पर हमने नौजवानों की तंजीम नौ भी की और यूथ स्टडी सर्कल भी कायम किया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं इंतहाई इख्तिसार के साथ इन नौजवानों की मौजूदगी में आप सब दोस्तों के सामने ये बात रखना चाहता हूँ कि ये यूथ स्टडी सर्कल हम क्यों कायम कर रहे हैं और इसकी ज़रूरत और अहमियत क्या है। याद रखिए, उम्मत मुस्लिमा इस वक्त इस्लाम को आए हुए 1450 साल बीत गए और 1450 सालों में इस्लाम की तारीख का अगर आप मुताला करें तो 1000 साल से ज़्यादा वक्त मुसलमानों ने पूरी दुनिया के अंदर हुकूमत की। और उस पूरी दुनिया के अंदर हुकूमत करने की बुनियादी वजह ये थी कि मुसलमानों का किताब के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक था। वो इल्म के मैदान में इंतहाई आगे थे, वो इल्म के पैगंबर बनकर, और वह अल्लमा आदम अल अस्माअ कुल्लहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के इल्म सिखा दिया और नाम सिखा दिए, तो इल्म की इब्तिदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के साथ ही कर दी गई थी। उस सबक को जब तक उम्मत मुस्लिमा ने अपनाए रखा, पूरी दुनिया के अंदर हुक्मरानी करती रही। और पिछले कई सालों से उम्मत मुस्लिमा किताब से दूर हो गई, इल्म से दूर हो गई और तरक्की और उरूज से दूर हो गई। और दूर हुई तो आज क्या कुछ हुआ, जो हमारी अक़दार थी, जो हमारी रिवायात थी, जो हमारा सरमाया था, वो हमें यूरोप की यूनिवर्सिटीज़ में नज़र आता है, यूरोप की लाइब्रेरीज़ में नज़र आता है, जिसके नतीजे में उन्होंने इल्म को अपनाया तो वो आला मुकाम पे पहुंच गए और हमने इल्म को छोड़ दिया, किताब दोस्ती के कल्चर को छोड़ दिया, तो हम ज़लील और रुस्वा हो गए। आज इस कदर ज़लील और रुस्वा हुए कि जो इल्म की मिरास हमारे आबाओ अजदाद छोड़ के गए थे उसको आगे बढ़ाना तो दूर की बात। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इंतहाई अफसोस की बात यह है कि हम अपने आबाओ अजदाद की दी हुई चीज़ों को और मिरास को और बिलखुसूस इल्म की मिरास को हम संभाल के भी ना रख सके, आगे बढ़ाना तो दूर की बात है। मैं यहाँ एक एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। मसलन हमारी सोसाइटी के अंदर हम देखते हैं कि जब ऑपरेशन के ज़रिए इलाज करने की बात आती है, जब मेडिसिन के ज़रिए बीमारियों के इलाज की बात आती है, तो हमारे जहनों में और आम पब्लिक में और आम पाकिस्तानी माशरे के अंदर ये तसव्वुर पाया जाता है कि शायद ये ऑपरेशन के ज़रिए इलाज करना ये गैर मुस्लिमों की इजाद है। या सोसाइटी के अंदर जितनी तरक्की पाई जाती है साइंस के मैदान में, जितनी तरक्की पाई जाती है इल्म के मैदान में, जितनी तरक्की पाई जाती है टेक्नोलॉजी के मैदान में, शायद ये सारी की सारी तरक्की गैर मुस्लिमों ने दी है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ऐसा नहीं है। ये बदकिस्मती है कि हमारी पूरी की पूरी कौम अपने शानदार माजी से अदम वाकफियत का शिकार हो गई। ऑपरेशन के जरिए इलाज करना, ये ऑपरेशन के जरिए इलाज, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, वरना आप पूरे 1000 साल
اسلامی تاریخ کو اٹھا لیں، اور اگر کسی نے اس بات کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھنا ہو تو وہ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی ایک کتاب ہے مقدمہ سیرت الرسول، جو انہوں نے 14 جلدوں پر سیرت الرسول کے موضوع پر کتاب لکھی. اس کی جو پہلی جلد ہے آپ اس کا چیپٹر نمبر 3 اور 4 پڑھیں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ مسلمان کس قدر تابناک ماضی کے حامل تھے. مسلمانوں نے جو پوری دنیا کے اندر حکومت کی، مسلمانوں نے پوری دنیا کے اندر جو راج کیا، وہ صرف اور صرف علم دوستی، کتاب دوستی کے کلچر کے ذریعے کیا. اور ہر صدی کا جو ٹاپ ڈاکٹر ہوتا تھا، ہر صدی کا جو ٹاپ انجینئر ہوتا تھا، ہر صدی کا جو ٹاپ کیلیگرافسٹ ہوتا تھا، ہر صدی کا جو ٹاپ ہر فیلڈ میں ماہر ہوتا تھا، وہ ہر صدی کا مسلمانوں میں سے ہوا کرتا تھا. صرف اس وجہ سے ہوا کرتا تھا کہ انہوں نے کتاب کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا رکھا تھا، کتاب کے ساتھ محبت کر رکھی تھی. اٹھتے چلتے پھرتے وہ کتاب کو اپنے ساتھ رکھتے تھے. معزز حاضر ناظرین، بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابو القاسم زہراوی وہ مسلمان سائنسدان تھا اور مسلمان ڈاکٹر تھا جس نے آپریشن کے ذریعے علاج کرنا سکھایا. یہ تو میں نے ابھی صرف ایک آپ کو علاج کی بات بتائی. علاج بالدوا ہو یا علاج بالجراحت ہو، آپریشن کے ذریعے علاج کرنا، یہ سارے طریقے علاج کے بھی مسلمانوں نے سکھائے. اسی طریقے سے ہر میدان میں مسلمانوں کے بڑے بڑے نامور نام نظر آتے ہیں. یہ بڑے بڑے نام اور دنیا کو رہنمائی دی تو نوجوانوں اور امت مسلمہ کے لوگوں نے تب تک دی جب تک کتاب کے ساتھ اپنا رشتہ اور ناطہ جوڑے رکھا. منہاج یوتھ لیگ نے پورے معاشرے کے اندر دیکھا، شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے بالخصوص اس سوسائٹی کے اندر جس میں انتہا پسندی تھی، جس میں جہالت تھی، جس میں تنگ نظری تھی، جس میں شدت پسندی تھی، اس معاشرے کے اندر رہ کر 1200 سے زائد کتابیں فقط اس لیے لکھیں کہ اگر پوری قوم اور پوری امت پھر سے عروج چاہتی ہے تو اسے علم اور کتاب دوستی کے کلچر میں آنا ہوگا. منہاج یوتھ لیگ کی مرکزی ٹیم نے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے افکار کے نتیجے میں اس بات کو دیکھا، سمجھا، پرکھا کہ آج کا نوجوان اگر اخلاقی گراوٹ کا شکار ہو گیا ہے، سوشل میڈیا کے اور انٹرنیٹ کے غلط استعمال سے اخلاقی گراوٹ کا شکار ہو گیا، بد اخلاقی کا شکار ہو گیا، اگر وہ نوجوان بیرا روی کا شکار ہو گیا، بد کرداری کا شکار ہو گیا، تو صرف اس وجہ سے ہوا کہ نوجوان کتاب سے دور ہو کر سوشل میڈیا کے ساتھ جڑ گیا، انٹرنیٹ کے غلط استعمال کے ساتھ جڑ گیا. اور آج نتیجہ یہ نکلا کہ پوری پاکستانی قوم کرپشن میں 5ویں نمبر پر پہنچ گئی. ایمانداری اور دیانتداری میں 195 ملک پوری دنیا میں، اور پاکستان کا نمبر 169. اور اخلاقی گراوٹ کا عالم یہ ہو گیا کہ پوری دنیا کے اندر اخلاقی گراوٹ میں پاکستانی نوجوان پہلے نمبر پر آ گیا. یہ اس قدر معاملات خراب اس لیے ہوئے کہ ہمارے نوجوانوں کو ڈائریکشن نہیں دی گئی اور موبائل ہاتھ میں پکڑا دیے، غلط انفارمیشن، احادیث مبارکہ، اقوال مولا علی المرتضیٰ کے من گھڑت بنا کر غلط انفارمیشن سوسائٹی کے اندر پریویل ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے نظریات تباہ ہو رہے ہیں، فکر تباہ ہو رہی ہے، علم تباہ ہو رہا ہے، اور پوری کی پوری معاشرے میں یہ ساری چیزیں اصل روح ختم ہو گئی اور اس کی جگہ پہ عجیب و غریب قسم کے نظریات پروموٹ ہونا شروع ہو گئے. منہاج یوتھ لیگ نے علم کے کلچر کو عام کرنے کے لیے، یوتھ سٹڈی سرکل کے نام سے ایک کمپین لانچ کر رکھی ہے تاکہ نوجوانوں کو سوشل میڈیا کے غلط استعمال سے نکال کر، جو ٹائم ہم فیس بک پر ضائع کر دیتے ہیں، جو ہم سوشل میڈیا کے استعمال پر ضائع کر دیتے ہیں، وہ سارے کا سارا ٹائم وہاں سے نوجوانوں کو نکال کر کتاب کے ساتھ جوڑا جائے، کتاب کے ساتھ جوڑا جائے. اور یہ سارے نوجوان ڈاکٹر طاہر القادری کے تیار کردہ نوجوان ہیں، اور انہوں نے عزم کیا ہے کہ ہم انشاءاللہ اس علاقے کے، ہم خوشاب میں ہوں، میاں والی میں ہوں، اٹک میں ہوں، جہلم میں ہوں، کراچی سے لے کر خیبر تک اور پورے پاکستان کے اندر، اور پھر منہاج القرآن کا نیٹ ورک تو پوری دنیا کے اندر موجود ہے. پوری دنیا میں منہاج القرآن کا اور پاکستان کے اندر بالخصوص منہاج یوتھ لیگ کا یہ عزم ہے کہ انشاءاللہ العزیز ہم یوتھ سٹڈی سرکلز قائم کریں گے. ہر مہینے میں ہم ایک کتاب رکھا کریں گے. جیسے اس مہینے کے اندر ہم نے
علم کی اہمیت کے لیے کتاب مقرر کر رکھی ہے۔ ہم اسٹڈی سرکلز قائم کرتے ہیں ویکلی، ہفتے میں ایک مرتبہ ہر تحصیل میں نوجوان وہاں اکٹھے ہوتے ہیں، کتاب کو اسٹڈی کیا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے، اور پورے مہینے کے 4 ویکس کے اندر کتاب کو ڈیوائیڈ کر کے کتاب کو پڑھا جاتا ہے۔ نوجوان کتاب خریدتے ہیں اور خرید کر پھر آگے کتاب دوستی کا یہ کلچر عام ہوتا ہے۔ میں دعوت فکر دے رہا ہوں آج کی اس مختصر ٹاک کے ذریعے، جتنے دوست بھی دیکھ رہے ہیں، جتنے دوست بھی یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں، اس مبارکباد کے ساتھ کہ آج ضلع خوشاب کے اندر قائد آباد کے نوجوانوں نے نور پور تھل کے دور دراز علاقے میں، جہاں پر ابھی ضروریات زندگی اور سہولیات زندگی بھی میسر نہیں ہے پراپر طریقے سے، وہاں پر آج نوجوانوں نے کتاب دوستی کے اس کلچر کو اڈاپٹ کرنے کے لیے لبیک کہا۔ اور آج اس وقت ہم تحصیل خوشاب کے اندر موجود ہیں، جوہر آباد میں، اور یہاں کے نوجوانوں نے بھی عزم کیا ہے کہ انشاءاللہ سوسائٹی کے وہ نوجوان جو اپنا وقت برباد کرتے ہیں اور بد کرداری کا ذریعہ بن جاتے ہیں اور اخلاقی گراوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، ہم انشاءاللہ ان نوجوانوں کو اس آفس میں اکٹھا کیا کریں گے اور یہاں پر انشاءاللہ انہیں شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی آواز بھی سنائیں گے اور انہیں کتاب کے ساتھ جوڑ کر اپنے اور ان نوجوانوں کے علم میں بھی اضافہ کریں گے، اور یہاں پر ان کی جو ذہنی خیالات ہیں، ان یاد رکھیے شعور کبھی علم کے بغیر نہیں آتا، اور ہمارے پورے ملک کے جتنے بھی حالات، خواہ وہ معاشی حالات ہوں، سیاسی حالات ہوں، اخلاقی حالات ہوں، مذہبی حالات ہوں، اگر وہ گراوٹ کا شکار ہوئے ہیں تو صرف اس لیے کہ معاشرے میں علم نہیں رہا۔ جب علم نہیں ہے تو شعور نہیں آئے گا، اور جب شعور نہیں ہے تو کبھی قومیں انقلاب اور تبدیلی کا صحرا اپنے ماتھے پر سجانے کے قابل نہیں ہوتی ہیں۔ معزز ناظرین، بات اس پیغام کے ساتھ ختم کر رہا ہوں کہ آئیے منہاج یوتھ لیگ کے ان نوجوانوں کے ساتھ مل کر ہر تحصیل، ہر ضلع کے اندر ہمارے نوجوان اس پلیٹ فارم کے ذریعے موجود ہیں، اور ان سب کا ایک ہی کام ہے کہ آؤ ایک عزم کریں، ایک کام کریں، کتاب دوستی کے کلچر کو عام کریں۔ آؤ ایک عزم کریں، ایک کام کریں، کتاب دوستی کے کلچر کو عام کریں۔ یہ بہت بڑی کمپین ہے، پورا معاشرہ کتاب سے دور ہو چکا ہے، آپ اس بات کی گواہی دیں گے، کتاب دوستی کا کلچر ختم ہو گیا ہے، کتاب دوستی کا کلچر ختم ہو گیا ہے۔ منہاج یوتھ لیگ کے نوجوان انشاءاللہ یہ اس پیغام کو لے کر ہر نوجوان تک پہنچیں گے اور ان کو کتاب کے ساتھ محبت، کتاب کے ساتھ دوستی، کیونکہ علم ایک ایسی چیز ہے کہ آقا علیہ السلام کے زمانے میں بھی اگر مسجد کے اندر ایک ذکر کی مجلس ہو رہی ہوتی اور ایک علم کی مجلس ہو رہی ہوتی تو آقا علیہ السلام علم کی مجلس کو اہمیت دیا کرتے تھے، ذکر کی مجلس کو اہمیت نہ دیتے تھے۔ آقا علیہ السلام نے تو یہ فرمایا، یہ جو یوتھ اسٹڈی سرکل قائم ہوئے ہیں، ان یوتھ اسٹڈی سرکل کو قائم کرنے کے ذریعے سے نوجوانوں کو جہاں پر علم میں اضافہ ہوگا، جہاں پر ان کا ظاہری اخلاق درست ہوگا، جہاں پر ان کے خیالات درست ہوں گے، جہاں پر ان کے نظریات درست ہوں گے، وہاں اس یوتھ اسٹڈی سرکل کے ذریعے آخرت کے لیے بے شمار نعمتیں ملیں گی۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم ماں کی گود سے لے کر قبر کی دیوار تک علم حاصل کرو، اور اگر کوئی علم حاصل کرتے کرتے دنیا سے چلا جاتا ہے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ شہادت کی موت مرتا ہے، اسے قیامت کے دن شہیدوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ علم کسی بھی زندگی کے کسی بھی حصے میں سیکھا جائے وہ باعث برکت اور ذریعہ نجات ہوتا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا ایک وہ بندہ جس کے پاس علم ہو، اور ایک وہ بندہ جو ساری رات کھڑا ہو کر اللہ کی عبادت کرے، اللہ کی عبادت کرے۔ خدا کی قسم میں مبارکباد دیتا ہوں یہ یوتھ لیگ کے ڈسٹرکٹ خوشاب کے اور تحصیل خوشاب کے قائد آباد نور پور تھل کے نوجوانوں کو بارے دیگر مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے بہت اہم قدم اٹھایا اور ایک بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ ایک نئے طریقے سے کام کو لے کر چلے ہیں، عزم کیا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ ساری رات عبادت کرتا رہے بندہ، 1000 نفل پڑھ ڈالے، اور دوسری طرف علم والا بندہ ساری رات سویا رہے تو علم والے کا سونا عبادت کرنے والے عابد سے کئی گنا بہتر ہے، 1000 گنا بہتر ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ گھر سے علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے، یہ یوتھ اسٹڈی سرکل قائم کر دیے ہیں، جب نوجوان یوتھ اسٹڈی سرکل میں علم حاصل کرنے کے لیے آئیں گے
तो क्या होगा? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस नौजवान वो जब घर से निकलेगा ना तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरिश्ते उसके कदमों के नीचे पर बिछाते हैं। और आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब बंदा इल्म हासिल करने के लिए घर से निकलता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे का जन्नत तक पहुंचना आसान कर देता है। और आखिरी जुमला सुनिए, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जमीन और आसमान में जितनी चीजें पाई जाती हैं वो सारी चीजें इल्म हासिल करने वाले बंदे की बख्शिश की दुआ करती हैं। यहां तक कि समंदर के पानी के अंदर पाई जाने वाली मछलियां भी इल्म हासिल करने वाले बंदे के लिए बख्शिश और रहमत की दुआ करती हैं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूं ये मिनहाज यूथ लीग डिस्ट्रिक्ट खुशाब और तहसीलात के नौजवानों को कि जिन्होंने आज अज़्म किया है कि इंशाअल्लाह किताब दोस्ती के कल्चर को आम करेंगे, अपने और नौजवानों के इल्म में इजाफा करके अपनी और नौजवानों के जो बदकिरदारी है नौजवानों की माशरे के अंदर अखलाकी गिरावट है उनके खात्मे का जरिया बनेंगे। हम अज़्म करते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब अपना काफिला अज़्म व यकीन से निकलेगा, जहां से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। वतन की मट्टी मुझे एड़ियां रगड़ने दे, मेरा यकीन है कि चश्मा यहीं से निकलेगा। हम ना उम्मीद नहीं हैं, अगर हम अखलाकी गिरावट में पहले नंबर पर आ गए तो क्या हम हाथ पे हाथ धरे मुंतज़िर फरदा हो जाएं? क्या हम वैसे ही बैठे रहें या प्रैक्टिकली अपना किरदार अदा करने के लिए आए? तो बातों से कुछ नहीं होगा। मिनहाज यूथ लीग ने दोस्ती के इस कल्चर को, किताब दोस्ती के कल्चर को आम करने का आगाज कर दिया है। आइए अपनी तहसीलात में, अपने घरों में यूथ स्टडी सर्कल्स कायम कीजिए और किताब दोस्ती के इस कल्चर को आम करने में हमारा साथ दीजिए। नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्ते वीरा से, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। वस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।